السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم ناظرین، آج کی نشست میں آپ حضرات کا استقبال ہے۔ الحمدللہ کفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفیٰ، اما بعد، آج کی نشست میں سورہ نحل سورہ نمبر 16 میں آیت نمبر 79 سے آیت نمبر 103 تک 25 آیتیں ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الم یروا الی الطیر مسخرات فی جو السماء ما یمسکہن الا اللہ ان فی ذلک لآیات لقوم یؤمنون۔ کیا انہوں نے پرندوں کی طرف نہیں دیکھا؟ وہ آسمانی فضا میں مسخر یعنی تابع فرمان ہیں، اللہ کے سوا انہیں فضا میں کوئی نہیں تھام رہا، بے شک اس میں ان لوگوں کے لیے البتہ نشانیاں ہیں جو ایمان لاتے ہیں۔ واللہ جعل لکم من بیوتکم سکنا وجعل لکم من جلود الانعام بیوتاً تستخفونها یوم ظعنکم ویوم اقامتکم ومن اصوافها واوبارها واشعارها اثاثا ومتاعا الی حین۔ اور اللہ نے تمہارے لیے تمہارے گھر جائے سکونت بنائے، اور تمہارے لیے چوپایوں کی کھالوں سے ایسے گھر بنائے جنہیں تم ہلکا سمجھتے ہو، اپنے کوچ کے دن اور اپنے قیام کے دن، اور ان بھیڑوں کی اون سے اور ان اونٹوں کی پیٹھ سے اور ان بکریوں کے بالوں سے گھریلو اثاثے اور ایک مدت تک برتنے کی چیزیں بنائی۔ واللہ جعل لکم مما خلق ظلالا وجعل لکم من الجبال اکنانا وجعل لکم سرابیل تقیکم الحر وسرابیل تقیکم بأسکم کذلک یتم نعمتہ علیکم لعلکم تسلمون۔ اور اللہ نے اپنی تخلیق کردہ چیزوں سے تمہارے لیے سائے بنائے، اور تمہارے لیے پہاڑوں میں چھپنے کے مقام یعنی غار بنائے، اور تمہارے لیے کرتے بنائے جو تمہیں گرمی سے بچاتے ہیں، اور زرہیں جو لڑائی میں تمہیں بچاتی ہیں۔ اسی طرح وہ تم پر اپنی نعمتیں تمام کرتا ہے تاکہ تم مطیع و فرما بردار ہو جاؤ۔ فَإِن تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا عَلَيْكَ الْبَلَاغُ الْمُبِينُ۔ پھر اگر وہ پھریں تو آپ کے ذمے تو صرف صاف صاف پہنچا دینا ہے۔ يَعْرِفُونَ نِعْمَتَ اللَّهِ ثُمَّ يُنْكِرُونَهَا وَأَكْثَرُهُمُ الْكَافِرُونَ۔ وہ اللہ کی نعمت کو پہچانتے ہیں پھر اس کا انکار کرتے ہیں، اور ان میں اکثر ناشکرے ہیں۔ وَيَوْمَ نَبْعَثُ مِنْ كُلِّ أُمَّةٍ شَهِيدًا ثُمَّ لَا يُؤْذَنُ لِلَّذِينَ كَفَرُوا وَلَا هُمْ يُسْتَعْتَبُونَ۔ اور یاد کرو جس دن ہم ہر امت میں سے ایک گواہ کھڑا کریں گے، پھر جنہوں نے کفر کیا انہیں اجازت نہیں دی جائے گی اور نہ ان سے توبہ ہی کا مطالبہ کیا جائے گا۔ وَإِذَا رَأَى الَّذِينَ ظَلَمُوا الْعَذَابَ فَلَا يُخَفَّفُ عَنْهُمْ وَلَا هُمْ يُنظَرُونَ۔ اور جن لوگوں نے ظلم کیا جب وہ عذاب دیکھ لیں گے تو نہ ان سے عذاب میں تخفیف کی جائے گی اور نہ ان کو ڈھیل دی جائے گی۔ وَإِذَا رَأَى الَّذِينَ أَشْرَكُوا شُرَكَاءَهُمْ قالوا ربنا هؤلاء شركاؤنا الذين كنا ندعو من دونك فألقوا إليهم القول إنكم لكاذبون۔ اور جن لوگوں نے شرک کیا جب وہ اپنے خود ساختہ شریکوں کو دیکھیں گے تو وہ کہیں گے، اے ہمارے رب، یہی ہمارے شریک ہیں جنہیں ہم تیرے سوا پکارتے تھے۔ تب وہ شریک ان کی بات ان کی طرف پھینک ماریں گے اور کہیں گے، بلا شبہ تم تو یقیناً جھوٹے ہو۔ وألقوا إلى الله يومئذ السلم وغل عنهم ما كانوا يفترون۔ اور اس دن وہ اللہ کے حضور اپنی فرما برداری یعنی عاجزی پیش کریں گے، اور ان سے وہ سب کچھ گم ہو جائے گا جو وہ جھوٹ گڑھتے تھے۔ الذین کفروا وصدوا عن سبیل اللہ زدناہم عذابا فوق العذاب بما کانوا یفسدون۔ جنہوں نے کفر کیا اور ان لوگوں کو اللہ کی راہ سے روکا، ہم انہیں عذاب پر عذاب زیادہ دیں گے اس لیے کہ وہ فساد کرتے تھے۔ وَيَوْمَ نَبْعَثُ فِي كُلِّ أُمَّةٍ شَهِيدًا عَلَيْهِمْ مِنْ أَنفُسِهِمْ وَجِئْنَا بِكَ شَهِيدًا عَلَى هَؤُلَاءِ وَنَزَّلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ تِبْيَانًا لِكُلِّ شَيْءٍ وَهُدًى وَرَحْمَةً وَبُشْرَى لِلْمُسْلِمِينَ۔ اور اے نبی، یاد کیجئے جس دن ہم ہر امت میں ان پر انہی میں سے ایک گواہ کھڑا کریں گے، اور آپ کو ان لوگوں پر گواہ لائیں گے، اور ہم نے آپ پر ہر چیز کو کھول کھول کر بیان کرنے والی یہ کتاب نازل کی ہے، اور جو مسلمانوں کے لیے ہدایت اور رحمت اور خوشخبری ہے۔ اِنَّ اللَّهَ يَعْمُرُ بِالْعَدْلِ وَالْإِحْسَانِ وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون۔ بے شک اللہ عدل اور احسان اور قرابت داروں کو امداد دینے کا حکم دیتا ہے، اور وہ بے حیائی برے کام اور ظلم و زیادتی سے منع کرتا ہے۔ وہ تمہیں واعظ کرتا ہے تاکہ تم نصیحت پکڑو۔ وَأَوْفُوا بِعَهْدِ اللَّهِ إِذَا عَاهَدتُّمْ وَلَا تَنْقُضُوا الْأَيْمَانَ بَعْدَ تَوْكِيدِهَا وَقَدْ جَعَلْتُمُ اللَّهَ عَلَيْكُمْ كَفِيلًا إِنَّ اللَّهَ يَعْلَمُ مَا تَفْعَلُونَ۔ اور اللہ کا عہد پورا کرو جب تم آپس میں عہد کر لو، اور قسمیں پکی کرنے کے بعد نہ توڑو جبکہ تم نے اللہ کو اپنا کفیل بنایا ہے، بے شک اللہ جانتا ہے جو کچھ تم کرتے ہو۔ وَلَا تَكُونُوا كَالَّتِي نَقَضَتْ غَزْلَهَا مِن بَعْدِ قُوَّةٍ أَنْكَاثًا
تتخذون ایمانکم دخلا بینکم ان تکون امۃ ہی اربع من امہ انما یبلوکم اللہ بہ ولیبینن لکم یوم القیامۃ ما کنتم فیہ تختلفون۔ اور تم اس عورت کی طرح نہ ہو جاؤ جس نے اپنا سوت مضبوط کاٹنے کے بعد تار تار کر کے ادھیڑ ڈالا، اور تم اپنی قسموں کو باہم فریب کا ذریعہ بناتے ہو کہ ایک جماعت دوسری جماعت سے بڑھ جائے، بے شک اللہ اس عہد و پیمان سے تمہیں آزماتا ہے، اور قیامت کے دن وہ تم پر واضح کر دے گا جس میں تم اختلاف کرتے تھے۔ ولو شاء اللہ لجعلکم امۃ واحدہ ولکن یضل من یشاء ویہدی من یشاء ولتسألن عما کنتم تعملون۔ اور اللہ چاہتا تو تمہیں ایک ہی امت بنا دیتا، اور لیکن وہ جسے چاہے گمراہ کرتا ہے اور جسے چاہے ہدایت دیتا ہے، اور تم سے ضرور اس کا سوال ہوگا جو تم عمل کرتے تھے۔ ولا تتخذوا ایمانکم دخلا بینکم فتزل قدم بعد ثبوتها وتذوقوا السوء بما صددتم عن سبیل اللہ ولکم عذاب عظیم۔ اور تم اپنی قسموں کو باہم فریب دینے کا ذریعہ نہ بناؤ کہ اسلام پر کسی کا قدم جمنے کے بعد ڈگمگا جائے، اور تم دنیا میں اس کی سزا چکھو کہ تم نے اسے اللہ کی راہ سے روکا، اور آخرت میں تمہارے لیے بہت بڑا عذاب ہوگا۔ ولا تشتروا بعهد الله ثمنا قليلا انما عند الله هو خير لكم ان كنتم تعلمون۔ اور اللہ کے عہد کے بدلے میں تھوڑی قیمت یعنی دنیاوی فائدے نہ خریدو، بے شک جو اللہ کے یہاں اجر ہے وہی بہتر ہے اگر تم علم رکھتے ہو۔ ما عندكم ينفد وما عند الله باق ولنجزين الذين صبروا اجرهم باحسن ما كانوا يعملون۔ جو کچھ تمہارے پاس ہے وہ فنا ہو جائے گا، اور جو کچھ اللہ کے پاس ہے وہ ہمیشہ باقی رہنے والا ہے، اور جن لوگوں نے صبر کیا ہم ضرور انہیں ان کا اجر و ثواب ان بہترین اعمال کے بدلے میں دیں گے جو وہ کرتے تھے۔ من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيینه حیاۃ طیبہ ولنجزینہم اجرہم باحسن ما کانوا یعملون۔ جس نے نیک عمل کیے مرد ہو یا عورت جبکہ وہ مومن ہو تو ہم ضرور اسے پاکیزہ زندگی بسر کرائیں گے، اور ہم انہیں ضرور ان کا اجر و ثواب ان بہترین اعمال کے بدلے میں دیں گے جو وہ کرتے تھے۔ فَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ۔ پھر جب آپ قرآن پڑھنے لگیں تو شیطان مردود سے اللہ کی پناہ مانگیں۔ اِنَّهُ لَيْسَ لَهُ سُلْطَانٌ عَلَى الَّذِينَ آمَنُوا وَعَلَى رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ۔ بے شک ان لوگوں پر ان کا زور نہیں چلتا جو ایمان لائے اور اپنے رب پر ہی بھروسہ کرتے ہیں۔ اِنَّمَا سُلْطَانُهُ عَلَى الَّذِينَ يَتَوَلَّوْنَهُ وَالَّذِينَ هُمْ بِهِ مُشْرِكُونَ۔ بس اس کا زور تو ان لوگوں پر چلتا ہے جو اسے دوست بناتے ہیں اور ان پر جو اس یعنی اللہ کے ساتھ شریک ٹھہراتے ہیں۔ وَإِذَا بَدَّلْنَا آيَةً مَّكَانَ آيَةً وَاللَّهُ أَعْلَمُ بِمَا يُنَزِّلُ قَالُوا إِنَّمَا أَنتَ مُفْتَرٍ بَلْ أَكْثَرُهُمْ لَا يَعْلَمُونَ۔ اور جب ہم ایک آیت کی جگہ بدل کر دوسری آیت لائیں اور اللہ اسے خوب جانتا ہے جو کچھ وہ نازل کرتا ہے، تو وہ کافر کہتے ہیں بے شک تو گڑھ لانے والا ہے، لیکن ان میں اکثر علم نہیں رکھتے۔ قل نزلہ روح القدس من ربک بالحق لیثبت الذین آمنوا وہدوا وبشرى للمسلمین۔ کہہ دیجئے اس قرآن کو روح القدس یعنی جبریل امین نے اپنے رب کی طرف سے حق کے ساتھ نازل کیا ہے تاکہ اللہ ایمان والوں کو ثابت قدم رکھے اور مسلمانوں کے لیے ہدایت اور بشارت ہو۔ ولقد نعلم انہم یقولون انما یعلمہ بشر لسان الذی یلحدون الیہ عاجمی وہذا لسان عربی مبین۔ اور ہمیں بخوبی علم ہے کہ وہ کہتے ہیں یقیناً اس نبی کو ایک آدمی سکھاتا ہے، اس شخص کی زبان عجمی ہے جس کی طرف یہ غلط نسبت کرتے ہیں، جبکہ یہ قرآن تو فصیح عربی زبان ہے۔ ناظرین اکرام، ابھی آپ نے سورہ نحل سورہ نمبر 16 میں آیت نمبر 89 سے آیت نمبر 103 تک 25 آیتیں سنی، اس کا ترجمہ سنا۔ خلاصہ یوں ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنی نشانیاں دکھاتا ہے کہ پرندے بھی اللہ تعالیٰ کی نشانیوں میں سے، پرندے ہوا میں اڑ رہے ہیں، فضا میں اڑ رہے ہیں، کون اسے تھامے ہوئے؟ تو اللہ تعالیٰ۔ پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ اپنی نشانیوں کا ذکر کرتے ہوئے کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے لوگوں کے لیے سکون کا ذریعہ بنایا ہے گھر کو۔ اللہ تعالیٰ نے اسی طریقے سے جانوروں سے لوگوں کے لیے فائدے کی چیزیں نکالی ہے۔ آپ دیکھ لیجئے کس طریقے سے خیمے بنائے جاتے ہیں، یہ اللہ تعالیٰ کی نشانیوں میں سے ہے۔ پھر اسی طرح بیان کیا گیا کہ سائے بھی اللہ تعالیٰ کی نشانیوں میں سے، پھر اسی طرح پہاڑوں کے اندر جو غار ہے وہ اللہ تعالیٰ کی نشانیوں میں سے، پھر اسی طریقے سے لڑائی کے اندر جو زرہیں ہمیں بچاتی ہیں وہ بھی اللہ تعالیٰ کی نشانیوں میں سے۔ پھر اس کے بعد تذکرہ یہ ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے جتنے رسولوں کو اور نبیوں کو بھیجا ان کا کام ایک ہی تھا کہ پیغام کو پہنچا دینا۔ کل قیامت کا دن ہوگا
لوگ جن کو شریک ٹھہراتے تھے وہ شریک لوگ، معبود لوگ ان کے کام نہیں آئیں گے۔ پھر اس کے بعد خلاصے کے اندر یہ ذکر ہو رہا ہے، کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ سب لوگوں کو حاضر کرے گا، سب کو لائے گا اور گواہ کو بھی لائے گا، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تمام لوگوں پر گواہ بنائے گا۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے یہ اعجاز کی بات ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے شرف کی بات ہے۔ اور اس کے بعد یہ ذکر ہے کہ قرآن کریم تمام لوگوں کے لیے نصیحت ہے، ہدایت ہے، مومنوں کے لیے خوشخبری ہے، مسلمانوں کے لیے خوشخبری ہے، جو اس پر عمل کرے گا اس کا بڑا فائدہ ہے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ یہ بیان فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ عدل و انصاف کا حکم دیتا ہے، بھلائی کا حکم دیتا ہے، رشتہ داروں کو دیکھنے کا حکم دیتا ہے، مال دینے کا حکم دیتا ہے، اللہ تعالیٰ برائی سے روکتا ہے، بے حیائی سے روکتا ہے، ظلم و زیادتی سے روکتا ہے۔ پھر اس کے بعد یہ کہا گیا قسموں کو تم بہانہ مت بناؤ، یعنی قسم کھا کھا کے عہد و پیمان کو مت توڑو۔ پھر اس کے بعد یہ ذکر ہو رہا، اللہ تعالیٰ چاہتا تو سب کو ایک ہی امت بنا دیتا، لیکن اللہ تعالیٰ جس کو چاہتا ہدایت دیتا ہے، جس کو چاہتا ہے گمراہ کر دیتا ہے۔ پھر اس کے بعد یہ ذکر ہوا جو بھی نیک عمل کریں گے، چاہے مرد ہو یا عورت، اللہ تعالیٰ اس کو دنیا بھی اچھا دے گا اور آخرت بھی اس کے لیے بہتر ہے۔ پھر اس کے بعد یہ ذکر ہے قرآن کریم جب پڑھے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ لیا کرے، بسم اللہ الرحمن الرحیم بھی پڑھے۔ پھر اس کے بعد یہ ذکر ہے کہ شیطان کا زور کس پر چلتا ہے، جو ایمان والے ہیں، اللہ پر بھروسہ کرنے والے ہیں، شیطان کا زور اس پر نہیں چلے گا، شیطان کا زور اس پر چلتا ہے جو اللہ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہراتے ہیں۔ پھر اس کے بعد یہ ذکر ہے آیت نسخ کا، کہ اللہ تعالیٰ کچھ آیتوں کو ہٹاتا ہے، اس کے بدلے کچھ آیت کو لاتا ہے، اللہ ہی بہتر جانتا ہے۔ پھر اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ہے، کفار مکہ کہا کرتے تھے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فلانا لوہار جو ہے وہ قرآن سکھا رہا ہے، تو اللہ نے تردید کی، کہا اس لوہار کی زبان جو ہے وہ عجمی ہے اور یہ قرآن کریم فصیح عربی زبان میں ہے، تو یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے اس چیز کی تردید فرمائی۔ اب آئیے ذرا تفصیل کے ساتھ ان آیتوں کو لیں۔ سورہ نحل سورہ نمبر 16 آیت نمبر 89 سے آیت نمبر 103 کے درمیان جو کچھ تفسیر ہے وہ آپ کے سامنے ہے۔ پہلی آیت ہے، فضا کے اندر پرندے اڑ رہے ہیں، کون اسے اڑاتا ہے، کون اسے تھامے ہوئے ہے؟ آپ دیکھ لیجئے، پنکھ کی طرف دیکھیے، پیر کی طرف دیکھیے، دم کی طرف دیکھیے۔ پرندوں کو دیکھنے کے بعد آپ کو یہ لگے گا کہ ہوائی جہاز بھی اسی طریقے کا بنایا گیا ہے، تو پرندوں سے وہ چیز لی گئی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ پرندوں کو تھامے ہوئے ہے آسمان کے اندر اور فضا کے اندر، اور وہ اڑ رہے ہیں، وہ گرتے نہیں ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ کی نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو نصیحت حاصل کرتے ہیں، اس لیے لوگوں کو چاہیے کہ وہ غور کریں، اگر وہ غور کر لیں تو ایک اللہ کو پا لیں گے۔ اس کے بعد آیت نمبر 80 سے آیت نمبر 83 کے درمیان ہے، گھر خیمے اللہ تعالیٰ کی نعمتوں میں سے ایک بڑی نعمت ہے، سائے اللہ کی نعمتوں میں سے ہے۔ پھر اسی طرح پہاڑوں کے اندر چھپنے کی جگہ جو غار ہے، اللہ کی نعمتوں میں سے ہے۔ کپڑے ہیں، کرتے ہیں جو گرمی میں بچاؤ کا ذریعہ ہے، اللہ تعالیٰ کی نعمتوں میں سے ہے۔ پھر اسی طرح یہ کہا گیا زرہیں جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں میں سے ہے، تو اللہ تعالیٰ کی نعمتیں بے شمار ہیں، آدمی شمار کرنا چاہیں، گننا چاہیں تو گن نہیں سکتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی نعمتیں بے شمار ہیں، کوئی گننا چاہے تو گن نہیں سکتا ہے، اس لیے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرے۔ اس لیے کہا جاتا ہے کہ لوگ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو جانتے ہیں، اس کے باوجود بھی اس کا انکار کر رہے ہیں۔ رسول کا کام ہے پہنچا دینا، آپ کا کام ہے صرف پہنچا دینا، آپ پہنچا دیجئے، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا جاتا ہے، کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ خود بخود سب سے سمجھ لے گا۔ پھر اس کے بعد آگے ذکر ہے آیت نمبر 84 سے آیت نمبر 88 کے درمیان، حشر کے دن مشرکین کی حالت کیا ہوگی، کہ اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو سامنے لائے گا جن کو وہ پوچھتے تھے، ان کو بھی لائے گا اور معبودوں کو لائے گا، پوجنے والے کو لائے گا، سب کو سامنے اللہ تعالیٰ حاضر کرے گا، بولے دیکھو کیا کر رہے ہو، تو وہ لوگ برات کا اظہار کر دیں گے، جی یہ تو ہم کو نہیں پوچھتے تھے۔ پھر اس کے بعد یہ ذکر ہے کہ اللہ تعالیٰ کے حضور یہ لوگ عاجزی کریں گے کہ اللہ ہم تو بس تجھ کو ہی ماننے والے ہیں، تجھ پر ہی ایمان لانے والے ہیں، لیکن وہاں ہر چیز ظاہر ہو جائے گی، جس نے جو کیا ہے وہ کچھ وہ دیکھ لے گا، اس کو وہ پا لے گا۔ جو لوگ فساد مچاتے ہیں ان کے لیے بڑا نقصان ہے، اللہ تعالیٰ کیا کرے گا، ان فسادیوں کو، اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک کرنے والوں کو اللہ تعالیٰ ڈبل عذاب دے گا، دوہرا عذاب دے گا۔ اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی فضیلت بیان ہو رہی ہے، تمام نبیوں کی فضیلت بیان کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے یہ بھی کہا کہ ہر نبی روز قیامت اپنی امت کے بارے میں گواہی دیں گے۔ پھر اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا جا رہا ہے کہ ہم آپ کو ان لوگوں پر گواہ بنائیں گے، وجئنا بک شہیدا علی ہؤلاء، اور ہم ان لوگوں پر آپ کو گواہ بنا کے لائیں گے۔ تو یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام ہے اور مرتبہ ہے۔ سورہ نساء سورہ نمبر 4 آیت نمبر 41، فکیف اذا جئنا من کل امت میں شہید وجئنا بک علی ہؤلاء شہیدا،
بھلا اس دن کیا حال ہوگا جب ہم امت میں سے ایک گواہ کو بلائیں گے اور آپ کو ان لوگوں پر گواہ بنا کر پیش کریں گے۔ ایک حدیث کے اندر آیا، صحیح بخاری کتاب و فضائل قرآن کتاب نمبر 66 حدیث نمبر 5050، عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے فرمایا، اقرا علیہ، مجھ پر قرآن پڑھو۔ قلت یا رسول اللہ، تو میں نے کہا اللہ کے رسول، آقراؤ علیک، کیا میں آپ کے اوپر قرآن پڑھوں؟ وہ علیہ کا انزل، اور آپ کے اوپر قرآن اتارا گیا ہے؟ قال نعم، فقرأت سورۃ النساء، تو میں نے سورہ نساء پڑھی، حتی اتیت الی ہذہ الآیہ، تو میں یہاں تک پہنچا، فکیف اذا جئنا من کل امت بشہید وجئنا بک علی ہؤلاء شہیدا، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حسبک الان، رک جاؤ، فالتفت الی فاذا عیناہ تذرفان، جب میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف دیکھا آپ کے آنکھوں سے آنسو بہ رہے ہیں۔ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام ہے اور مرتبہ ہے۔ پھر اس کے بعد یہ ذکر ہے، قرآن کریم کے اندر ہر چیز موجود ہے، ونزلنا علیک الکتاب تبیانا لکل شیء وہدا ورحمہ وبشرا للمسلمین، ونزلنا علیک الکتاب، اور ہم نے آپ کے اوپر کتاب اتارا، تبیانا لکل شیء، ہر چیز کو ہم نے کھول کھول کر بیان کر دیا ہے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم جن کے اوپر قرآن اتارا گیا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم قرآن پہنچانے والے ہیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کا مطلب بیان کرنے والے ہیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کریم کے مفہوم کو سمجھانے والے ہیں۔ تو صرف پہنچانے والے ہی نہیں بلکہ قرآن کے سمجھانے والے بھی ہیں، اور یہ ہدایت ہے اور رحمت ہے مسلمانوں کے لیے۔ پھر اس کے بعد آیت نمبر 90 میں ہے، انصاف اور عدل کا اللہ تعالیٰ حکم دیتا ہے، ان اللہ یامر بالعدل والاحسان، اللہ تعالیٰ عدل کا، احسان کا، اور قرابت داروں کو، رشتہ داروں کو دینے کا حکم دیتا ہے، یہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ روکتا، وینہا عن الفحشاء والمنکر والبغی، برے کام سے، بے حیائی سے، ظلم و زیادتی سے اللہ تعالیٰ منع کرتا ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے نصیحت ہے تاکہ تم لوگ فائدے میں رہو۔ آپ غور کریں، اگر کسی نے ہمارے اوپر ظلم کیا تو ہم اتنا ہی بدلہ لے سکتے، لیکن ہم نے معاف کر دیا تو یہ بہتر ہے۔ اللہ تعالیٰ انصاف کا حکم دیتا ہے، ہر چیز میں انصاف، اللہ کے ساتھ انصاف، بندوں کے ساتھ انصاف، آپس میں انصاف۔ انصاف اگر ہے تو یہ دنیا کا نظام قائم ہے، انصاف نہیں ہے تو ظلم و زیادتی بڑھتی جائے گی، اس لیے اللہ تعالیٰ عدل و انصاف کا حکم دیتا ہے۔ پھر اس کے بعد یہ کہا، صلہ رحمی کرو، صلہ رحمی کرنا یعنی رشتے ناطے کا خیال رکھنا، رشتہ داروں کا خیال رکھنا۔ دوسرے کا لوگ خیال رکھتے ہیں، رشتہ داروں کا خیال کہاں رکھتے ہیں؟ رشتہ داروں کا اگر خیال رکھیں گے تو اس کا بڑا فائدہ۔ حدیث کے اندر ہے، سنن ابی داؤد کتاب الادب کتاب نمبر 40 حدیث نمبر 4902 صحیح روایت ہے، ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ما من ذنب اجدر ان يعجل الله تعالى لصاحبه العقوبة في الدنيا مع ما يدخر له في الآخرة مثل البغي وقطيعة الرحم، سرکشی اور قطع رحمی سے بڑھ کر اور کوئی گناہ نہیں جو اس کے لائق ہے کہ اللہ دنیا میں بھی اس کی جلد سزا دے اور آخرت میں بھی اس کی سزا ملے۔ تو اس لیے برے کاموں سے بچنا بہت ضروری ہے، رشتہ ناطے کا خیال رکھنا بہت ضروری ہے۔ ظلم زیادتی کریں گے دنیا میں بھی نقصان، آخرت میں بھی نقصان۔ پھر اسی طریقے سے رشتہ ناطے کا خیال نہیں رکھیں گے، قطع رحمی کریں گے، صلہ رحمی نہیں کریں گے، تو دنیا میں بھی نقصان، آخرت میں بھی نقصان۔ اس لیے بچ کے رہیے، اللہ ہم سب کو اس کی توفیق دے، آمین۔ آیت نمبر 91 سے آیت نمبر 92 کے درمیان ہے، ایفا عہد کا حکم دیا گیا، یعنی وعدے کو پورا کرو، اللہ سے وعدہ کیا اس کو پورا کرو، بندوں سے جو وعدہ کیا اس کو پورا کرو۔ وَأَوْفُوا بِعَهْدِ اللَّهِ إِذَا عَاهَدتُّمْ وَلَا تَنْقُضُوا الْأَيْمَانَ بَعْدَ تَوْكِيدِهَا، پھر قسمیں اگر پکی کر لو تو اس کو مت توڑو، جو قسم کھا لیا اس پر قائم رہو، اور اگر توڑنا ہے تو اس کا کفارہ ادا کرنا ہوگا۔ پھر اس کے بعد یہ ذکر ہو رہا ہے، آیت نمبر 93 سے آیت نمبر 96 کے درمیان، اللہ چاہتا تو سب کو ایک ہی جماعت بنا دیتا، وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَجَعَلَكُمْ أُمَّةً وَاحِدَةً۔ اسی طریقے کی ایک آیت اور ہے، سورہ یونس سورہ نمبر 10 آیت نمبر 99، وَلَوْ شَاءَ رَبُّكَ لَآمَنَ مَن فِي الْأَرْضِ كُلُّهُمْ جَمِيعًا، اور اگر آپ کا رب چاہتا تو زمین کے اندر جتنے لوگ ہیں سب کے سب مومن بن جاتے، لیکن ایک اللہ کا نظام ہے، اللہ اس نظام کے تحت دنیا کو چلا رہا ہے، اور اللہ جس طریقے سے چلا رہا ہے اللہ ہی بہتر جانتا ہے۔ ہمیں اور آپ کو صرف محنت کرنا، کوشش کرنا، لگے رہنا، جو جس چیز کے لیے پیدا کیا گیا اس چیز کے لیے اس کے لیے آسانی ہے۔ اس لیے اللہ سے دعا کرے، اللہ ہم سب کا خاتمہ ایمان پر کرے، آمین۔ پھر اس کے بعد یہ ذکر ہو رہا ہے، اللہ جس کو چاہتا ہے گمراہ کرتا ہے، اللہ جس کو چاہتا ہے سیدھا راستہ دکھاتا ہے۔ اس کے بعد لوگوں سے کہا جاتا ہے، تم دھوکے کے لیے قسم مت کھاؤ، کسی کو دھوکہ دینے کے لیے قسم مت کھاؤ، اس سے بچ کے رہنا ہے۔ پھر اس کے بعد نیک اعمال کا ذکر ہے، اگر ہم اور آپ نیک عمل کریں گے تو اس کا بڑا فائدہ ہے۔ من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حیاۃ طیبہ ولنجزینهم اجرهم باحسن ما كانوا يعملون،
جس نے بھی نیک عمل کیا چاہے مرد ہو یا عورت، اب دیکھیے عورت کا بھی تذکرہ آیا، تو وہ مومن ہے، اس کی دنیا بھی بہتر بن جائے گی اور آخرت بھی اس کی بہتر رہے گی، اس لیے عمل کرتے رہیے۔ ایک حدیث میں ہے صحیح مسلم کتاب الزکاة کتاب نمبر 12 حدیث نمبر 1054، قد افلح من اسلم ورزق کفافا وقنعہ اللہ بما آتاہ، جو اسلام لایا وہ کامیاب ہو گیا اور جس کو بقدر کفاف روزی ملی وہ کامیاب ہے، اور اللہ نے جس کو قناعت عطا کر دی اس سے بڑا کامیاب کون ہو سکتا ہے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ سے اسلام پر جمع رہنے کی دعا مانگتے رہیے، جو اللہ تعالیٰ دے اس پہ قناعت اللہ سے مانگے، یہ سب سے اہم چیز ہے۔ اس کے بعد آیت نمبر 98 سے آیت نمبر 100 کے درمیان ہے، تلاوت سے پہلے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم کا حکم ہے۔ اس کے بعد یہ کہا جا رہا ہے کہ شیطان کا بس ان پر چلتا ہے جو مشرکین ہیں، جو ایمان والے ہیں اللہ پر بھروسہ کرنے والے، شیطان کا بس اس کے اوپر نہیں چلتا۔ اس کے بعد آیت نمبر 103 ہے، اس سے پہلے جو آیت گزری ہے اس کے اندر یہ کہا گیا کہ اللہ تعالیٰ ایک آیت کو ہٹاتا ہے دوسری آیت لاتا ہے، تو پھر اسی طریقے سے یہ ذکر ہو رہا ہے، مشرکین مکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر اعتراض کرتے تھے، یہ قرآن کریم آپ کو کوئی دوسرا آدمی سکھا رہا ہے، جیسے مکہ کے اندر ایک لوہار تھا جس کا نام بلعام تھا اور اس کی زبان عجمی تھی، تو الزام لگایا کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کے پاس جاتے تھے، کفار مکہ نے یہ الزام لگایا کہ اسی لوہار نے قرآن آپ کو سکھایا، تو اللہ نے یہ آیت اتار کر کہا یہ کیسے ہو سکتا ہے، اس کی زبان عجمی اور یہ قرآن کریم جو ہے یہ عربی زبان میں ہے۔ ناظرین کرام یہ چند باتیں تھیں، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کو قرآن کریم سے جوڑ دے، نیک عمل کرنے کی توفیق دے، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، وصلی اللہ علی نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔